السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بھائی، یہ ہمارا وال پیپر ہول سیل پہ مختلف ورائٹی مل جاتی ہے ہمارے پاس۔ عرفان ڈیکور کارپیٹ، کارپیٹ ہیں ہمارے پاس، ووڈنگ فلورنگ کے بنچے، پی وی سی پینل، ووڈنگ فلورنگ کے مختلف ڈیزائن ہیں ہمارے پاس۔ آل کراچی میں کام کیا جاتا ہے ہمارے پاس، ہر ورائٹی مل جائے گی ہمارے پاس۔ وال پیپر مختلف ورائٹی مل جاتی ہے، کورین، چائنا، دبئی۔ رورل بلینڈ مکمل ڈیکوریٹ کا کام کیا جاتا ہے۔ ووڈنگ فلورنگ کا کام کیا جاتا ہے ہمارے پاس۔ وال پکچر، آرٹیفیشیل گراس، مختلف چالیس ایم ایم 50 ایم ایم 30 ایم ایم 15 ایم ایم 10 ایم ایم 20 ایم ایم 20 ایم ایم 15 ایم ایم وال پکچر کارپیٹ، مختلف ورائٹی ہمارے پاس ہے بھائی، ہر قسم کا وال پیپر ووڈنگ فلورنگ کارپیٹ، اور یہ فلورنگ، پی وی سی فلورنگ ہمارے پاس ہے، پی وی سی فلورنگ، مختلف ورائٹی ہمارے پاس۔ وال پیپر کی ورائٹی بہت ہے ہمارے پاس، چائنا وال پیپر، مکمل وال پیپر بھائی ہمارے پاس۔ چینل کو لائک کریں اور سبسکرائب کریں۔ وال پیپر بھائی، یہ وال پکچر ہے بھائی، 10x13 کی، مختلف ورائٹی اس میں۔ یہ واٹر پروف ہے، یہ وال پکچر ہے بھائی، رورل بلینڈ بھائی، رورل بلینڈ، زیبرا بلینڈ، زیبرا بلینڈ، مختلف ورائٹی ہمارے پاس۔
जय भी रब। विनाल फ्लोरिंग मुख्तलि वराइटी हो रही है। विनाल फ्लोरिंग फ्रेश पे लगती है, फ्रेश पे बोल, फ्रेश पे लगने वाली है। वॉल पेपर चाइना ये वुडिंग फ्लोरिंग है भाई जान। वुडिंग फ्लोरिंग गलत नहीं होगी ये 10 mm 10 mm सब एक ही मंडल बना दिया। 4, 5, 11, 11 बोर्डिंग फ्लोरिंग मुख्तलिफ वैरायटी है हमारे पास। वॉल पेपर होल सेल पे हमारे पास होल सेल मुख्तलि वराइटी है। इसको बताएगा तो बता दे। ये भाई पेपर ब्लाइंड भारतीय दिन का काम है। गुडिंग फ्लोरिंग चमक वाली लाइट कलर और डार्क कलर वॉल पेपर का गोदाम है इधर हमारे होल सेल पे काम किया जाता है।